إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد والصلاة كي بعد إن شاء الله موضوع ابھی جمعہ کی نماز، جمعہ کا خطبہ، اور انشاءاللہ اس کے اور بعض آداب. اور میں نے پہلے میں اس درس میں تین حدیثیں لیا کرتا تھا گفتگو کے لیے، لیکن انشاءاللہ آئندہ سے میں تین کے بجائے چار یا پانچ حدیثیں لینا چاہ رہا ہوں، اور ہر حدیث کی شرح اور اس کی وضاحت کے تعلق سے گفتگو جو تھوڑی لمبی ہو جایا کرتی تھی اس کو مختصر کر کے تعداد حدیث انشاءاللہ، کیونکہ یہ سلسلہ لمبی مدت سے چل رہا ہے، لیکن چونکہ مہینے میں ایک درس ہوتا ہے اور وہ بھی سال میں ایک یا دو مہینہ ویسے ہی مس ہو جایا کرتا ہے، کل ملا کے یعنی ایک سال میں 10 درس ہو پاتا ہے. اب تین حدیث لینے کا مطلب ایک سال میں کل 30 حدیث پڑھ پاتے ہیں. تو ابھی ہم جس یعنی نمبر پہ چل رہے ہیں حدیث کے وہ 369 یعنی 369 آج ہم شروع کر رہے ہیں. تو اس طرح یہ سلسلہ کافی لمبا، یعنی ہم کو کم سے کم 40-50 سال کی مزید عمر چاہیے اسی سلسلے میں اگر ہم چلتے رہیں. تو اللہ سے توفیق مانگتے ہوئے انشاءاللہ تعداد تھوڑی بڑھائیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ حدیثیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین بلا واسطہ آپ کے کانوں سے کے ذریعے آپ کے دل و دماغ تک اللہ کی توفیق سے پہنچ سکیں. اس میں خیر ہے انشاءاللہ، ہماری وضاحت ہماری شرح مختصر رہے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. آج کے درس میں پہلی حدیث، وعن ام ہشام بنت حارثة ابن النعمان رضی اللہ عنہ قالت ما اخذت قاف والقرآن المجید الا عن لسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقرأها كل جمعة على المنبر اذا خطب الناس، رواه مسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبے میں کیا پڑھا کرتے تھے، اس تعلق سے یہ حدیث ہے. ام ہشام رضی اللہ عنہا کی حدیث ہے، فرماتی ہیں کہ قاف والقرآن المجید یعنی سورہ قاف، فرماتی ہیں ما اخذت قاف والقرآن المجید الا عن لسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے قاف والقرآن المجید یعنی سورہ قاف کو نہیں سیکھا، نہیں لیا، یعنی اس کو نہیں یاد کیا مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ڈائریکٹ. کیسے، کب، کس صورت میں؟ یقرأها کل جمعہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس صورت کو ہر جمعہ کے دن خطبے میں پڑھتے تھے، اس کی تلاوت کرتے تھے. اذا خطب الناس، جب لوگوں کو خطاب کرتے یعنی خطبہ جمعہ پیش کرتے، ارشاد فرماتے. صحیح مسلم کی روایت ہے. اب اس حدیث کا جو
سب سے بڑا مفہوم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کو ہمیشہ جب آپ خطبہ فرماتے تو پڑھتے تھے، چاہے مکمل سورت یا اس کی بعض آیتیں، اس کا بعض حصہ، مگر اس سورت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ جمعہ کے اندر نظر انداز نہیں کیا کرتے تھے، حسب ضرورت، حسب رغبت، حسب تقاضا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح کا وعظ کرنا چاہتے اپنے مخاطبین کو، سامعین کو، صحابہ کرام کو، جن چیزوں کے ذریعے وعظ فرمانا چاہتے اتنی آیتیں یا پوری سورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ جمعہ میں پڑھا کرتے تھے. اور اسی سے یہ مستحب ہے کہ خطیب قاف والقرآن المجید کو اپنے خطبہ جمعہ کے اندر یعنی اس کا اعتبار کرے، اس کو شامل کرے، بھلے ہی پوری سورت نہ پڑھ سکے لیکن اس کی چند آیتیں جس کے اندر موعظت ہے، عبرت ہے، اور پورے قرآن کے اندر موعظت اور عبرت موجود ہی ہے، علماء نے خطبے کے سلسلے میں اور بہت سارے یعنی علماء کا، ائمہ کا یہ رجحان ہے، فرمان ہے کہ قرآن کی کوئی نہ کوئی ایک ہی آیت صحیح خطبے کے اندر پڑھنا واجب ہے. بہت سارے علماء کا کہنا ایک ہی آیت صحیح، حسب ضرورت زیادہ، لیکن کم از کم ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک خطیب خطبہ جمعہ شروع کرے اور آخر تک خطبہ ختم کر لے اس کے اندر ایک آیت بھی اللہ رب العالمین کے کلام کا وہ شامل نہ کرے. یہ خطبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں ہوگا بلکہ سنت سے کے خلاف ہوگا کہ جس خطبے کے اندر قرآن کی ایک آیت بھی شامل نہ کی جائے. اصلاً تو سورہ قاف بھی پڑھنا چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت مطہرہ کو دیکھتے ہوئے کہ آپ برابر پڑھتے تھے قاف، چاہے پوری سورت پڑھیں یا چند آیتیں پڑھیں. اور ہم نے ہندوستان کے بعض علاقوں کے اندر دیکھا ہے پابندی کے ساتھ، یعنی خطبہ مسنونہ کے بعد، چاہے سورہ قاف تقریباً 2-2.5 صفحے پر مشتمل ہے، کچھ نہیں تو ایک صفحہ تو پڑھتے ہی. اور یہ مستحب ہے، پوری سورت پڑھیں اور بہتر ہے، حسب حاجت کچھ آیتیں اس کی شامل کرنا خطبے کے اندر اس حدیث کے بموجب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کے پیش نظر یہ مستحب اور بہتر ہے. اگر یہ نہ پڑھیں تو قرآن کی آیتیں تو خطبے کے اندر ہونی ہی چاہیے، کہ دراصل جمعہ کا خطبہ دین کی تعلیم، آخرت کی یاد تازہ کرنا اور اللہ رب العالمین کے احکام و فرامین کو اللہ کے بندوں تک پہنچانا اور تعلیم و تعلم کا یہ سب سے بڑا وسیلہ ہے خطبہ جمعہ. اس لیے کہ بہت سارے ہمارے وہ بھائی، مسلمان بھائی، جو دیگر اوقات میں وقت ان کو فرصت نہیں ملتی ہے، وہ سارے کے سارے لوگ جمعہ میں ضرور حاضر ہوتے ہیں اور ان سب تک اللہ رب العالمین کی باتوں کو، اللہ رب العالمین کے احکام کو پہنچانے کا یہ نہایت ہی سنہری موقع ہوتا ہے، نہایت ہی یعنی بہترین موقع اور فرصت اور چانس ہوتا ہے کہ اللہ کے اور سارے لوگ یعنی اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کے گھروں میں سے کسی گھر کے اندر جمع ہوتے ہیں
سب کی توجہ اللہ کی طرف ہوتی ہے، سب کی توجہ اللہ کی باتیں پہنچانے والے خطیب کی طرف ہوتی ہے، تو ایک اچھا موقع ہے، ایک بہترین یعنی فرصت ہوتی ہے کہ اس وقت کے اندر اور اس مناسبت سے لوگوں کو اللہ کی باتیں، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بتائی جائیں اور پہنچائی جائیں. اور عبرت اور موعظت کی باتوں کو خطبے کے اندر ایسا نہیں کہ ایک بار کہہ دیا یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے وہ لوگو اللہ سے ڈرو، عباد اللہ اتقوا اللہ اور خلاص، نہیں. بار بار کسی چیز کا تکرار جو ہے یہ یعنی اس کی تاثیر کو بڑھا دیتا ہے. اسلوب بدل بدل کر، بہترین اسلوب سے، حکمت کے ساتھ، کبھی قبر کے عذاب سے ڈرانا، کبھی محشر کے دہشتناک حالات سے ڈرانا، کبھی جنت کی نعمتوں کی ترغیب دینا، کبھی جہنم کے عذاب سے ان کو ڈرانا، طرح طرح سے، ہر طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، اسلاف کرام کی سیرت، جس طرح سے بھی ممکن ہو کہ یہ حاضرین جمعہ جو جمعہ کے لیے حاضر ہوئے ہیں اس مسجد کے اندر یا کسی بھی اللہ کی مسجد کے اندر خطبہ جمعہ سماعت کر رہے ہیں، تو ان تک اللہ کی بات کتنے بہترین انداز میں پہنچ جائے کہ وہ بات ان کے دل پر اثر کرے، ان کے ایمان کو تازہ کرے، آخرت سے ڈر ان کے دل کے اندر پیدا ہو جائے، تازہ ہو جائے، اور جب وہ خطبہ سننے کے بعد، نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد جب وہ مسجد سے باہر نکلیں تو گویا کہ اپنے یعنی جو سابقہ ان کے نام اعمال میں گناہوں کی فہرست تھی اس سے وہ توبہ کر چکے ہوں، اور نئے حوصلے کے ساتھ، نئے عزم کے ساتھ، اللہ رب العالمین کے ساتھ تجدید عہد کر چکے ہوں کہ اللہ رب العالمین جو ہم سے غلطیاں ہوئیں اب ہم آئندہ اپنی زندگی کے اندر اپنی زندگی کا ایک نیا صفحہ شروع کر رہے ہیں، اپنی زندگی میں ہم اب دوبارہ تیری مرضی کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے. تو بندہ یعنی خطیب کو چاہیے کہ اتنے مؤثر انداز میں اللہ کی آیتوں کو پڑھ کر، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور فرامین کو پڑھ کر، مختلف واقعات، قرآن کے قصے، اسلاف کے قصے، گزری ہوئی امتوں کے عبرتناک واقعات، یہ ساری چیزیں ملا جلا کر بیان کر کے سامعین پر اس طرح سے اثر ڈالنے کی کوشش کرے کہ ان کا ایمان بھی تازہ ہو اور وہ اپنے رب العالمین سے تجدید عہد کر کے اس مسجد سے باہر جائیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور پچھلے درس میں سن چکے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیا کرتے تھے تو آپ کی آنکھیں سرخ ہو جایا کرتی تھی، آپ کی آواز بلند ہو جایا کرتی تھی، اور ایسے پتہ چلتا تھا کہ جیسے آپ یعنی آبادی سے تھوڑی دور پر موجود اس شہر پر، اس بستی پر حملہ کرنے والی فوج کے بارے میں اس بستی والوں کو ڈرا رہے ہوں، یہ آپ کی کیفیت ہوا کرتی تھی. تو یہی کیفیت سارے خطبہ کو اختیار کرنی چاہیے، یعنی ضروری نہیں، کچھ کو اللہ رب العالمین ایک فطری طور پر ان کے اندر حماس جگانے، ان کے اندر، ان کے کلام کے اندر تاثیر رب العالمین دے، یعنی فطری طور پر دیا ہوا ہے کہ وہ اتنے حکمت کے ساتھ بہترین اسلوب میں گفتگو کرتے ہیں کہ لوگ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتے ہیں. لیکن جن لوگوں کے پاس فطری طور پر یہ نہیں ہے تو کسب مہارت، یعنی یہ فن جان بوجھ کر مختلف یعنی تجربہ کار لوگوں کی تحریریں پڑھ کے، ان کے اسلوب کی تقلید کر کے کسی بھی طرح، المہم خلاصہ کلام یہ ہے کہ مستمعین جو سامعین ہیں ان کے سامنے حاضرین جمعہ جو ہیں ان پر کسی نہ کسی طرح اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ بٹھانے کی کوشش کرے، یہ خطیب کا اسلوب ہونا چاہیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیز منقول ہے. عمومی طور پر اس قاف یعنی سورہ قاف کے مضمون پر اگر ایک طائرانہ نظر ڈالی جائے تو میرے بھائی اور دوستو اس کے اندر سبحان اللہ، اور اللہ کے آئندہ بھی گفتگو آ رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
یہ خطبے میں پڑھتے تھے، اسی طرح سے سورہ جمعہ، سورہ منافقون، سورہ اعلیٰ اور سورہ غاشیہ، یہ آپ بدل بدل کر نمازوں کے اندر پڑھا کرتے تھے، جمعہ کی نماز کے اندر. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اختیار ہے وہ یوں ہی نہیں ہے. ویسے تو پورا قرآن شفا ہے، پورا قرآن اللہ کا کلام ہے، پورا قرآن مؤثر ہے، بلیغ ہے، پورے قرآن کے اندر موعظت ہے، پورے قرآن کے اندر عبرت ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیوں ان سورتوں کو، کیوں ان آیتوں کو اختیار کیا؟ ضرور ان کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی ہے، کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، ان کی تاثیر اور آیتوں کے بنسبت زیادہ ہے. اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، اللہ رب العالمین ہی کا کلام پورا ہے. سورہ فاتحہ کو ام القرآن کہا گیا، اللہ رب العالمین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا. تو اللہ کے بعض کلام کو بعض پر فضیلت اس ناحیے سے اختیار کیا گیا کہ ان کے اس کا مضمون مؤثر ہوتا ہے، اس کا مضمون بلیغ ہوتا ہے. اس کے اندر اب سورہ قاف کے اندر یعنی انسان صرف زیادہ نہیں، اللہ رب العالمین کے اس قول پر، اس فرمان پر غور کر لے، وما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. صرف چھوٹی سی آیت ہے کہ بندہ اپنی زبان سے ایک کلمہ بھی نکالے گا تو اس کلمے کے لیے نگران موجود ہیں، اس کو تحریر کرنے والے فرشتے ہمارے کندھوں پر سوار ہیں، اور وہ کوئی بھی کلمہ، چاہے وہ کلمہ خیر ہو چاہے کلمہ شر ہو، وہ نوٹ کیے بغیر نہیں رہتی. اور اسی بات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِكَلِمَةٍ مِنْ رِضَى اللَّهِ، اللہ کی رضا مندی کا کوئی کلمہ بندہ کہتا ہے، لا يلقی لها بالا، توجہ نہیں دیتا، دھیان نہیں دیتا کہ اس نے کیا کہا، کوئی خیر کی بات، کسی کو بھی سمجھا دیا، کچھ بتا دیا، کچھ رہنمائی کر دی، کچھ یعنی سبحان اللہ الحمدللہ کچھ کہہ دیا، جو بھی ہے خیر کی بات. اللہ رب العالمین اس خیر کی بات کے ذریعے اس کا مقام کتنا بلند کر دیتا ہے. اور اسی طرح سے بندہ کوئی ایسا کلمہ اللہ کی ناراضگی کا کہہ دیتا ہے، لا یلقی لها بالا، توجہ نہیں دیتا ہے، لیکن اس ایک کلمے کے سبب جہنم کی کھائی میں گرتا چلا جاتا ہے. تو یہ اسی سورہ قاف کی یہ آیت ہے چھوٹی سی، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. اور بھی اس کے اندر آخرت کا ذکر ہے، موت کا ذکر ہے، یعنی نصیحت کے بے شمار پہلو موجود ہیں. بس شرط یہ ہے کہ بندہ ان کو غور سے، تدبر کے ساتھ، ان کی آیتوں میں تدبر کر کے پڑھے. دوسری حدیث ہے، وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تکلم یوم الجمعہ والامام یخطب فہو کمثل الحمار یحمل اسفارا والذی یقول له انصت لیست له جمعہ، رواہ احمد باسناد لا بأس به، وهو يفسر حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيحين مرفوعا، إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. یہ حدیث جمعہ میں حاضر ہونے والوں کے لیے ایک نہایت ہی اہم ادب کی طرف توجہ دلا رہی ہے، بہت ہی اہم ادب ہے. اور ویسے جمعہ کے بہت سارے آداب ہیں، جس میں جلدی آنا، کندھوں کو نہ پھلانگنا، جدھر جگہ ملے ادھر بیٹھ جانا، خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ خطیب کا خطبہ سننا، جو کچھ توفیق ہو قرآن پڑھنا، ذکر و اذکار کرنا، نوافل پڑھنا، یہ ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن یہاں ایک ایسے امر کی طرف توجہ دلائی گئی میرے بھائی اور دوستو، جو اس خطبے کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے. حدیث کا ترجمہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تکلم یوم الجمعہ، جس نے جمعہ کے دن گفتگو کی. یاد رکھیے گا، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو مسجد میں حاضر ہو چکے ہیں، والامام یخطب،
اور خطیب اپنا خطبہ شروع کر چکا ہے. فَهُوَ كَمَثَلِ الْحِمَارِ، یعنی دوران خطبہ گفتگو کرنے والا شخص اس گدھے کی طرح، كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا، جو اپنی پیٹھ پر بھاری بھاری کتابیں لادے ہوئے ہو. والذی، یہ خود گفتگو کرنے والا، جو گفتگو میں شروعات کرنے والا ہے، وہ کون ہے، کس طرح ہے وہ، کس کی، کس سے مشابہت دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اس گدھے سے جس نے جس گدھے کے اوپر، جس گدھے کی پیٹھ پر بھاری بھاری کتابیں لدی ہوئی ہوں. اور جو اس شخص کو چپ کر آئے اس کے لیے دیکھیے کیا فرماتے ہیں، والذی یقول له انصت، اور جو شخص اس بولنے والے کو کہے چپ رہو، لیست له جمعہ، تو اس کی جمعہ کا ثواب باطل ہو گیا، اس کی جمعہ کا ثواب باطل ہو گیا. یہ روایت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے، اور دراصل اس روایت کے اندر کچھ کمزوری ہی ہے، لیکن دراصل یہ اس اہم روایت اور متفق علیہ روایت کی ایک طرح سے شرح اور مزید وضاحت ہے، کہ جس کے صحت کے اندر کوئی مشکل نہیں ہے، یعنی کوئی کلام نہیں ہے. فرماتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، اذا قلت لصاحبک انصت یوم الجمعہ والامام یخطب فقد لغوت. اذا قلت، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تم نے بولنے والے شخص سے اس کو چپ کرانے کی غرض سے، آپ کی نیت کیا ہے، بہترین ہے کہ ارے یہ بول رہا ہے، جمعہ کے وقت بولنا نہیں چاہیے، خطبے کے وقت، خطبے کے دوران گفتگو نہیں کرنی چاہیے، آپ اس کو چپ کرانے کے لیے صرف ایک لفظ، ایک ورڈ، ایک کلمہ استعمال کرتے ہیں، وہ کیا ہے، انصت. انصت، انصت کا معنی ہوتا ہے، ایک تو اس کے اندر معنی ہوتا ہے خاموش رہو، خاموشی کا معنی، دوسرے صرف خاموشی سونے کے لیے نہیں، خاموش ہو کر خطیب کی طرف توجہ کرو، اس کی باتوں کو دھیان سے سنو، توجہ سے سنو، دل اور دماغ تمہارا کس طرف ہو، امام کی طرف، نگاہیں بھی، بعض روایتوں کے اندر، اگرچہ کلام ہے، روایتوں کے اندر آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبے پہ ممبر پر چڑھ جاتے تھے خطبے کے لیے، تو ہم اپنی نگاہوں سے ان کو، یعنی بالکل سیدھی نگاہوں سے ان کو دیکھتے تھے، ڈائریکٹ آپ کے چہرے پر نگاہیں صحابہ کرام کی گڑی رہتی تھی کہ آپ کی زبان مبارک سے کیا کلمات نکل رہے ہیں، کیا گفتگو آپ فرما رہے ہیں. تو انصت کے اندر کہ خاموش رہو، خاموشی کے ساتھ توجہ سے خطیب کی بات کو سنو، استماع بھی ہے، جس طرح اللہ رب العالمین نے قرآن کے بیان کیا فرمایا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، خاموش رہو اور اللہ کے کلام کو توجہ کے ساتھ سنو. تو یہاں انصات کے اندر مانا یہ کہ خاموش بھی رہو، نہیں تو خاموشی کے لیے دوسرے الفاظ بھی، اسکت بھی ہے، اسمک بھی ہے، چپ رہو بس. انصت یوم الجمعۃ والامام یخطب، اس حال میں کہ امام خطبہ دے رہا ہو، فقد لغوت، تو تم نے لغو کام کیا، جبکہ آپ کا یہ کام لغو نہیں ہے، آپ تو ایک بولنے والے آدمی کو چپ کرا رہے ہیں، وہ غلط کر رہا ہے، آپ اس کی اصلاح کر رہے ہیں، لیکن اس وقت آپ کی طرف سے اس کی یہ اصلاح کرنا، یہ شریعت کو منظور نہیں ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول نہیں ہے، آپ سے مطلوب، بلکہ مسجد کے اندر خطبے اور مسجد سے باہر بھی خطبے کی آواز جہاں تک جا رہی ہے، جس جس شخص کے کان میں خطبے کی آواز پہنچ رہی ہے، ان سب سے شرعاً مطلوب کیا ہے، کہ وہ بالکل چپ سادھ کر خاموشی کے ساتھ خطیب کے کلام کو، خطیب کے خطبے کو، اس کی تقریر کو توجہ کے ساتھ سنے. اس کے خلاف کچھ بھی ہے، چاہے کوئی کام ہو
اور چاہے کوئی بات ہو، کوئی بھی قول، کوئی بھی فعل، جو خطبہ کے سننے میں، ترکیز کرنے میں، توجہ دینے میں خلل ڈالے تو وہ کام لغو ہے. اور لغو کا معنی سمجھتے ہیں بے فائدہ، مہمل، بیکار، غیر مفید باتیں. اب اس لغو کی سزا کیا ہے؟ اوپر کی حدیث میں ہے لیست لہو جمعہ، اس آدمی کی جمعہ نہیں ہوئی. علماء نے اگرچہ اس جملے کے بارے میں، اس کا تقاضا کیا ہے کہ اس آدمی کی جمعہ کی نماز باطل ہو جائے، لیکن علماء نے کہا کہ نہیں، چونکہ وہ جمعہ پڑھ رہا ہے اور ابھی نماز شروع نہیں ہوئی ہے، خطبے میں ہے، اور خطبے میں اس کا یہ کام، چونکہ یہ دراصل جمعہ میں جو یہ خطبے کا قیام ہوا ہے، اس کا انعقاد ہوا ہے، وہ بڑی مقصد اور بڑے اجر و ثواب کی چیز ہے، اور اس مقصد میں بندہ خلل کا سبب بنتا ہے جب اس کی توجہ ادھر ادھر بٹ جاتی ہے، جب وہ ادھر ادھر کے کام کرنے لگتا ہے، ادھر ادھر کی بات کرنے لگتا ہے. تو گویا کہ جو اس دن کی فضیلت تھی کہ خطبہ سنی اور سنائی جائے، خطبہ سنا اور سنایا جائے، تو اس فضیلت سے یہ بندہ محروم ہو گیا. اس کے لیے جو اللہ رب العالمین نے اجر رکھا تھا، اس اجر سے یہ بندہ محروم ہو گیا، ورنہ اس کی نماز جو ہے، نماز جمعہ، وہ صحیح ہوگی، نماز جمعہ باطل نہیں ہوگی. لیکن جمعہ کی فضیلت سے، جمعہ کے اجر عظیم سے ایسا شخص محروم ہو جائے گا. اب یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے آدمی کو، جو شخص دوران خطبہ گفتگو کرے، خطیب کی طرف توجہ نہ دے، اس کو اس گدھے سے تشبیہ کیوں دیا جس گدھے کے اوپر کتابیں لدی ہوئی ہوں؟ کہتے ہیں، اب آپ سوچئے، گدھے کا تصور کیجئے، اس کے اوپر کتابیں لدی ہوئی ہیں، تو بوجھ تو گدھے کے اوپر ہے نا، بوجھ اٹھانے کا، تحمل کرنے کی جو مشقت ہے، وہ تو برداشت کر رہا ہے کہ نہیں؟ لیکن ان کتابوں سے وہ گدھا کوئی فائدہ اٹھا رہا ہے؟ کچھ فائدہ ہو رہا ہے اس کو؟ نہیں ہو رہا ہے. تو وہ کتاب ہو جو گدھے کے پیٹھ پہ رہے، یا کہ پتھر ہو، مٹی ہو، کوئی اور بوجھ ہو، گدھے کو تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، وہ تو بوجھ اٹھائے جا رہا ہے، اس سے اس گدھے کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. اب اس پہ آپ کتنی بھی قیمتی چیز، ایون قرآن کا کارٹون اٹھا کر اس کے اوپر رکھ دیں، تو وہ لے کر جہاں چاہیں گے وہاں چلے جائیں گے، لیکن اس قرآن یا اس کتاب کے اندر، اس کارٹون کے اندر کیا ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں. مشقت برداشت کرے گا بغیر فائدے کے. اب کہتے ہیں جو شخص جمعہ میں حاضر ہوتا ہے، نہاتا ہے، دھوتا ہے، کپڑے چینج کرتا ہے، اگر سو رہا تھا تو نیند خراب کر کے آتا ہے، بچوں سے جدائی لے کر آتا ہے، جیسے بھی ہے، جس حالت میں بھی تھا، آنے میں مسجد جو کچھ بھی مشقت اس نے اٹھائی تو صحیح نا، وہ مشقت اٹھایا، لیکن جس چیز کے لیے مشقت اٹھایا، اس چیز کی فضیلت سے، اس چیز کے ثواب سے محروم ہو گیا. جمعہ کے اجر و ثواب سے محروم ہو گیا، تو اس گدھے کی طرح ہو گیا جس گدھے نے مشقت اٹھایا بلا فائدہ. اس نے بھی مشقت اٹھایا بلا فائدہ. تو یہاں پر یعنی خطبے کے دوران اہم ادب کے سلسلے میں یہ حدیث بہت ہی عظیم اہمیت کی حامل ہے، اور اس سے جو باتیں معلوم ہوتی ہیں، ایک تو خطبے کے دوران گفتگو کرنا حرام ہے، اس کی حرمت ثابت ہوتی ہے،
और यानी वो हुरमत कब है? खुतबे के दौरान, खुतबे से थोड़ा पहले मान लीजिए, या खुतबे के बाद नमाज से पहले उस दरमियान में किसी ने कोई गुफ्तगू कर लिया तो ये उसको शामिल नहीं है। ये उस हालत की बात है, उस वक्त की बात है जब इमाम गुफ्तगू कर रहा हो, सामईन को मुखातब कर रहा हो, उस वक्त सबको गौर से तवज्जो के साथ उसकी बातें सुननी चाहिए। और ये हुरमत इतनी शदीद है कि खुद तो गुफ्तगू करना हराम है ही, किसी गुफ्तगू करने वाले को चुप कराना भी एक गुफ्तगू है जो भी उस हुरमत के दायरे के अंदर दाखिल है। अब कहते हैं अगर मान लीजिए कोई, और होता है ये सुभान अल्लाह, यानी बारहा अपने साथ भी इस तरह पेश आ जाता है, कभी नादान लोग होते हैं जिनको मालूम नहीं कि ये क्या है और यानी शरई आदाब क्या हैं इस मकाम के, तो वो इधर उधर की गुफ्तगू, अभी तो मोबाइल का मसला है वो भी एक यानी उसकी भी अजीब शान है, और कभी दो दोस्त इकट्ठा बैठ जाते हैं उसमें भी कुछ पता नहीं कब की बातें याद आ जाती हैं, तो उसी वक्त बिल्कुल जरूरी होता है गुफ्तगू कर लेना। यानी अब क्या करें ऐसे लोगों को, ऐसे नादान लोगों को, अगर आपके बगल में ही बैठ जाए तो, अगर मामला हद से बढ़ जाए तो फिर भी गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए आपको, अगर कुछ करना है तो ऐसे इशारे से, जैसे मिसाल के तौर पर वल्लाहु ताला आलम, नमाज में सलाम का जवाब देने का क्या तरीका है? गुफ्तगू हराम है लेकिन इशारे से, थोड़ा सा इशारा जो नमाज के यानी खुशु खुजू के अंदर उतना ज्यादा मुखिल नहीं हो, तो यहां अगर भी आपको कुछ यानी ला मुहाला है, जरूरी हो गया कि बहुत ही हद से तजावुज कर गए लोग, तो इशारे से आप उनको थोड़ा सा करें लेकिन गुफ्तगू नहीं करें। वल्लाह ताला अलबत्ता गुफ्तगू करते वक्त, खुतबा के दौरान अगर खतीब किसी से गुफ्तगू करे तो फिर उसका क्या हुक्म है? खतीब गुफ्तगू अगर किसी से करे तो खतीब तो कर ही सकता है, खतीब के जवाब में जिसको मुखातब करे खतीब वो भी उसके साथ गुफ्तगू कर सकता है। दलील, आपको मालूम है कि एक सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जुमा में ही खुतबे के दौरान ही कहा, हलकत या रसूल अल्लाह, हलकत अमवाल, माल हलाक हो गए, क्या सूखा पड़ा था, खुश कहत साली थी, अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह बारिश बरसाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां पर दुआ फरमाई, तो ये गुफ्तगू किसके साथ थी? खतीब के साथ थी। खतीब गुफ्तगू करे किसी से, उसकी दलील क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे और एक सहाबी आए बगैर, हदीस भी आएगी इंशाल्लाह, बगैर दो रकत पढ़े हुए तहियतुल मस्जिद बैठ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुमने दो रकत पढ़ ली? अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब कर रहे हैं, उन्होंने जवाब दिया, नहीं मैंने दो रकत तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़ी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कुम फरका, मुख्तलिफ रिवायतें हैं, सल्ली रकातैन, दो रकत पढ़ो, व तजव्वस फीहिमा, क्या करो मुख्तसर पढ़ो। ये सारी गुफ्तगू खतीब और खुतबा सुनने वाले बाज अफराद के साथ ये साबित है, तो इससे पता चलता है और ये इस बात की दलील है कि अगर बकदरे जरूरत खतीब सामईन में से किसी से गुफ्तगू करे तो जायज है, खतीब से सामईन में से खतीब से डायरेक्ट कोई मुखातब हो तो इंशाल्लाह वो भी जायज है, और खतीब के गुफ्तगू के जवाब में सामईन में से कोई गुफ्तगू करे तो ये सारी सूरतें जिसमें खतीब के साथ गुफ्तगू साबित है तो ये इस हदीस से मुस्तस्ना होंगी, इस हदीस से मुस्तस्ना होंगी। यानी इस सिलसिले में
اجماع ثابت کیا گیا ہے, اجماع کی یعنی گفتگو دوران خطبہ کرنے پر, یہ تو حدیث ہے ہی, اس کے علاوہ امت کا اجماع ہے اس سلسلے میں. ائمہ اربع, البتہ ایک مسئلہ کہ جس طرح نماز کی حالت میں سلام کا جواب یا اسی طرح سے اگر کوئی کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو اس کا اس کے جواب میں ارحمک اللہ کہنے کا اس کا کیا مسئلہ ہے؟ اب اس کے بارے میں علماء کا اختلاف ہوا یہاں پر اور تین گروپ ہو گئے. ایک نے کہا بالکل ناجائز ہے, دوسری جماعت نے کہا کہ صرف تشمیت العاطس یعنی چھینک آنے پر کوئی الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں ارحمک اللہ کہنا, یا کوئی سلام کرے تو سلام کا جواب دینا جائز ہوگا, یعنی بالکل آمنے سامنے, ایک ناجائز دوسرے جائز, ٹھیک ہے. ایک تیسری جماعت جو بیچ میں, واللہ عالم ہو سکتا ہے یہی مسئلہ زیادہ قرین قیاس ہے, کہتے ہیں کہ اگر جیسے مسجد میں ہوتا ہے اور خاص طور پہ اس جگہ یا اس زمانے کی بات کہ جہاں پر مائکروفون وغیرہ نہیں تھے, تو اگر یہاں پر خطیب خطبہ دے رہا ہے اور مسجد کے باہر کچھ لوگ یعنی سجادہ بچھا کر مصلی بچھا کر بیٹھے ہوئے ہیں, تو بغیر مائکروفون کے بغیر مائک کے تو آواز وہاں نہیں پہنچے گی, اور اسی طرح بہت ساری جگہوں میں جہاں اس طرح کی صورت ہو کہ خطیب کی آواز نہ پہنچ رہی ہو, خطیب کی آواز جہاں تک پہنچ رہی ہے اور جب تک پہنچ رہی ہے اس وقت نہ یرحمک اللہ کہہ سکتے ہیں نہ سلام کا جواب دے سکتے ہیں, اور جہاں پر خطیب کی آواز نہیں پہنچ پا رہی ہے وہاں کے لوگوں کے لیے جائز ہے کہ وہ اگر کسی نے سلام کیا تو اس کا جواب دیں, اور کسی نے چھینک آنے پر الحمدللہ کہا تو اس کے جواب میں ارحمک اللہ کہیں. اس لیے کہ دراصل یہ حدیث جو ہے یہ اس والامام یخطب کا تقاضا یہ ہے کہ امام خطبہ دے رہا ہو اور خطبے کی آواز تم تک آ رہی ہو, اگر آواز نہیں آ رہی تو وہ کتنا بھی توجہ دے گا اور توجہ جو مطلوب ہے شرعاً وہ دے گا بھی تو وہ فائدہ اس کو حاصل نہیں ہو رہا ہے, جس جو فائدہ دراصل جس کی امید کی جا رہی ہے. تو ایسی صورت میں انشاءاللہ اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے, دے سکتا ہے جواب. یہ ابھی تک جو بات اس حدیث کی روشنی میں ہو رہی تھی وہ گفتگو کی بات ہو رہی تھی, مگر اگر کوئی بندہ, اور ایسا کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں, خطبے کے دوران موبائل نکال لے کھیلنا شروع کر دیں, اس کا کیا حکم ہے؟ تو گفتگو نہیں کر رہا ہے. اور اسی طرح سے کوئی اور کام جو بھی, یعنی کام بہت ہو سکتے ہیں مسجد میں, جن لوگوں کے لیے, جن لوگوں کے پاس صحیح کام نہیں ہوتا غلط کام بہت سارے ہوتے ہیں, تو جو بھی ہو اس کے لیے پھر کیا حکم ہے؟ سبحان اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مس الحصى فقد لغى, رواہ مسلم, صحیح مسلم کی روایت ہے, جس نے کنکری چھوا فقد لغى, تو اس نے لغو کام کیا. یہاں بھی لغو کا لفظ ہے نا, جس نے ایک کلمہ کہا اس نے بھی لغو کام کیا, اور جس نے کنکری چھو لیا, اب یہ کنکری چھونے کا معاملہ کیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے سبحان اللہ, اللہ رب العالمین کی کتنی نعمت ہے ہم مسلمانوں پر اور اس دور کے انسانوں پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید الکونین, سید ولد آدم, مسجد بنا رہے ہیں اور اس مسجد کی فرش کیا ہے؟ چھوٹے چھوٹے پتھر, کنکریاں, اور چھت وہ بھی بہت نہیں, ٹٹی ہے, کھجور کے پتے, اور یہاں کی گرمی تو آپ کو معلوم ہی ہے, اے سی نہیں ہے, دھوپ کی شدت, مدینہ کی گرمی, مکہ کی گرمی, تو اس
تپتی ہوئی یعنی اس گرمی کی تپش سے جو کنکریاں بچھی ہوئی رہتی تھی مسجد کے اندر وہ بالکل تپ جایا کرتی تھی. اور ایک دوسری چیز اور, وہ کنکریاں ایسا بھی نہیں کہ بالکل ہموار رہی ہوں کہ خلاص, نہیں وہ نہ ہموار بھی تھی, کہیں تھوڑا اونچا ہے کہیں تھوڑا نیچا ہے. تو صحابہ کرام حسب ضرورت کیا کوشش کرتے تھے, کبھی کبھی اس کو ذرا برابر کر لیتے تھے. حسب ضرورت کبھی کیا کرتے تھے, کنکریاں مٹھی میں لے لیتے تھے, ٹھنڈی ہو جایا کرتی تھی, پھر اس کو سجدے کی جگہ رکھتے تھے تاکہ پیشانی جب رکھیں تو تپتی ہوئی کنکریوں پہ نہ پڑے. یہ حال تھا اس مسجد کا جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا حیات امامت کراتے رہے, سمجھے؟ تو یہ کہانی تھی, لیکن یہ بھی خطبے کے دوران ممنوع کہ کوئی بندہ کنکری تک درست کرے, کنکری تک چھوئے. توجہ سے خطبہ سنو, خطبہ ختم ہو جائے گا, اگر اس کے بعد کچھ کرنا ہے تو کر سکتے, بعد خطبے کے دوران نہیں. تو من مس الحسا فقد لغا, جس نے کنکری چھوئی تو اس نے لغو کام کیا. اب قول اور فعل دونوں کے لیے تو دلیل آ گئی تھی, اس کا مطلب یہ سمجھ لیے جنرلی ایک عام حکم ہے کہ کوئی بھی, اب یہ تو دو چیزیں یہاں پوائنٹ آؤٹ کی گئی صرف مثال کے طور پر, یہ سمجھ لیں آپ, لیکن اس طرح کا کوئی بھی کلام جو استماع خطبہ, خطبے کو غور سننے کے اندر دخل انداز ہو, خلل ڈالے, یا کوئی بھی کام جو خطبے کو غور سے سننے کے اندر خلل ڈالے, تو یہ سارے قول, یہ سارے فعل ہر نوعیت کا, جیسے میں نے مثال دیا کوئی موبائل کھیلنا شروع کر دے, یہ اگر اس کے لیے کوئی حدیث نہیں آئی, آج ہمارے دور کا مسلمان جو ہے, اگر کسی کو آپ سمجھانا بتائیے کدھر حدیث ہے, ہم کہاں, کوئی حدیث نہیں ہمارے پاس. لیکن اگر کنکری چھونا حرام ہے تو موبائل کھیلنا بھی حرام ہے, اس لیے کہ دونوں سے خطبہ غور سے سننے میں خلل واقع ہوتا ہے. واضح ہے انشاءاللہ. اگرچہ حدیث آ رہی ہے لیکن چونکہ اسی حدیث کے ضمن میں گفتگو جاری ہے. اب ہمارے بھائی, جیسے ابھی میں نے مثال بھی دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی آنے والے کو کہا کہ نماز پڑھ لی تحیۃ المسجد, تو انہوں نے کہا نہیں, آپ نے فرمایا قم فصلی رکعتین, کھڑے ہو تو رکعت پڑھو, تو یہ خطبہ سننے کے منافی ہے کہ نہیں ہے؟ ہے کہ نہیں ہے؟ کوئی کہہ سکتا ہے, اور باقاعدہ مسلک ہے, باقاعدہ یعنی خطبے کے دوران کوئی سنت, کوئی نفل, حتی ایون تحیۃ المسجد پڑھنے کی ممانعت کی بات کی جاتی ہے آج مسلمانوں کے دوران, اس کا کیا حکم ہے؟ نہیں, وہ دو رکعت پڑھنا خود شارع کے نص سے ثابت ہے, اس حکم سے مستثنا ہوگا وہ, اس حکم سے صرف دو رکعت نماز پڑھنا مستثنا ہوگا. البتہ اس پر کوئی قیاس نہیں کیا جائے گا کہ جب دو رکعت نماز پڑھنا جائز ہے تو کوئی شخص بیٹھ کر تسبیح گن سکتا ہے کہ نہیں گن سکتا ہے؟ نہیں, دو رکعت نماز پڑھنا جائز ہے اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی یہ حدیث فرمائی کہ اذا قلت لصاحبك انصت فقد لغوت, آپ نے ہی یہ حدیث فرمائی کہ من مس الحسا فقد لغا, اور آپ نے ہی یہ حدیث بھی فرمائی کہ اگر تم نے دو رکعت نہیں پڑھی ہے تو کھڑے ہو اور دو رکعت نماز مختصر پڑھو. تو تینوں حدیثوں میں کوئی ٹکراؤ نہیں پیدا کرنا ہے, جو چیز جائز ہے وہ جائز ہے, جو چیز ناجائز ہے وہ ناجائز ہے. اس کے اندر
خود یہ ٹکراؤ پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ نہیں صاحب ادھر آپ یہ کہہ رہے ہیں ادھر آپ دوسری بات کیوں کر رہے ہیں. نہیں, دراصل ہم اپنی رغبت سے اپنی خواہش سے اگر کوئی بات کر رہے ہوتے تو آپ یقیناً ہماری بات کو ہماری پیشانی پہ مار دو, مشکل نہیں. لیکن یہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کی شریعت کو اللہ کے بندوں تک پہنچا کر گئے ہیں وہ اسی شکل میں کہ گفتگو کرنا کوئی لغو کام کرنا ممنوع, لیکن دو رکعت تحیت المسجد پڑھ کر ہی بیٹھنا بھلے ہی خطیب خطبہ دے رہا ہو. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا حصہ ہے. اس کے لیے بہانے حیلے تاویل نہیں چلتی. باقی انشاءاللہ اس کے تعلق سے اور گفتگو آئندہ آ رہی ہے. وعن جابر رضی اللہ عنہ قال دخل رجل یوم الجمعہ والنبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب والنبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب فقال صلیت؟ قال لا, قال قم فصلی رکعتین. متفق علیہ. اور ایک روایت میں قم فرکع, کھڑے ہو رکوع کرو یعنی نماز پڑھو. ایک دوسری روایت میں قم فصلی رکعتین, کھڑے ہو دو وہ رکعتیں پڑھو. اب وہ رکعتیں کون سی؟ یعنی الرکعتین, الف لام یہاں معہود ہے, کون سی؟ تحت المسجد, سمجھ گئے. اور ایک روایت میں اور تفصیل سے واقعہ صحابی کا نام سب کچھ آیا ہوا ہے, سلیک غطفانی نام کے صحابی تھے, وہ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ فرما رہے تھے, بیٹھ گئے وہ جیسے آج ہم سمجھتے ہیں خطبہ ہو رہا ہے اور ہم خطبے کے دوران جو ہے یعنی کوئی اور کام کرنے سے منع کیے گئے ہیں, اس لیے چلو بیٹھ جاتے ہیں, تحت المسجد سے بھی ہو سکتا ہے منع ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قم ورکع رکعتین وتجوز فیہما, کھڑے ہو دو رکعت پڑھو اور مختصر پڑھو. حدیث جو حدیث جابر ہے, جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں دخل رجل یوم الجمعہ, جمعہ کے دن ایک صحابی داخل ہوئے اس حال میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے. فقال صلیت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا آپ تم نے نماز پڑھ لی؟ انہوں نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا قم فصلی رکعتین, کھڑے ہو دو رکعت پڑھو. اب یہ دو رکعت سے مراد وہی دو رکعت ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے اذا دخل احدکم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين, کہ جب تم میں سے کوئی آدمی مسجد میں داخل ہو تو وہ اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک کہ دو رکعت نہ پڑھ لے, نہ ادا کر لے. اب یہاں یعنی خطبے کے دوران اس دو رکعت کی اجازت اس حدیث کے بموجب, اور اسی حدیث سے گویا کہ اس بات یعنی ان دونوں رکعتوں کی تاکید ثابت ہوتی ہے کہ کتنی زیادہ, البتہ فرض نہیں ہے, البتہ فرض نہیں ہے, البتہ واجب نہیں ہے, ہے سنت ہی, لیکن بڑی تاکید ہے اس کی, بڑی تاکید ہے. یہاں تک کہ خطبے کے دوران بھی یہ نمازیں دو رکعتیں پڑھ کر ہی بیٹھ. صحابی بیٹھ گئے تھے, کیا ہو گیا تھا؟ بیٹھ گئے تھے. اور حدیث کیا ہے؟ اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين, تو اب اگر کوئی بیٹھ گیا تو اس کو دوبارہ کھڑے ہو کر تحت المسجد پڑھنے کا اختیار ہے. کس صورت میں؟ نادانی کی صورت میں, بھول کی صورت میں. کسی کو مسئلہ معلوم ہے کہ ہم کو دو رکعت پڑھنے سے پہلے بیٹھنا ممنوع ہے, پھر بھی وہ بیٹھ گیا, یاد بھی ہے اور مسئلہ بھی معلوم ہے, تو پھر خلاص اس نے اپنے لیے وہ چانس ختم کر دیا, گنوا دیا. ایک شخص ہے مسئلہ معلوم ہے لیکن بھول گیا, دھیان نہیں دیا, بات کرتے کرتے بیٹھ گیا,
या किसी और तरफ तवज्जो है, बैठ गया, फिर याद आया मैंने तो तहकीर मस्जिद नहीं पढ़ी है, खड़े होके पढ़ सकता है, या ला इल्मी की बुनियाद पर। जैसे यहां इस रिवायत के अंदर इस सहाबी के इस फ़ेल को महमूल किया जाएगा कि उनको ये मसला मालूम नहीं था कि खुतबा हो फिर भी हमको दो रकत पढ़कर ही बैठना है, ये मसला मालूम नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त उनको तंबीह की, उसी वक्त उनको टोक दिया कि ऐसा नहीं है कि खुतबे के दौरान तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़ना है, बल्कि खुतबे के दौरान भी खुतबा हो रहा हो तब भी दो रकत तहियतुल मस्जिद पढ़ना है। हमारे बहुत सारे भाई जो खुतबे के दौरान तहियतुल मस्जिद पढ़ने के कायल नहीं हैं, वो कहते हैं इस सहाबी की हालत बड़ी फटी हुई हालत थी, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि सारे लोग मस्जिद में मौजूद हैं, ये खड़े होकर नमाज पढ़ेंगे इसी फटे पुराने कपड़े के अंदर, तो लोग सारे लोगों की निगाह पड़ेगी इनके ऊपर, और फिर सारे लोग सदका करेंगे इनके ऊपर, इनकी मदद करेंगे इनकी हालत को देखकर। लेकिन ये तावील इस हदीस के हद तक तो बात दुरुस्त हो जाती है किसी हद तक, लेकिन उसी हदीस का आगे का टुकड़ा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको तंबीह करने के बाद, قُمْ فَرْكَعْ رَكَعْتَيْن وَتَجَوَّزْ فِيهِمَا, खड़े हो दो रकत नमाज पढ़ो मुख्तसर पढ़ो, बात खत्म हो गई ना, बात खत्म हो गई, इनका वाकया खत्म हो गया। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, फरमाया اِذَا جَاءَ أَحَدُكُمْ يَوْمَ الْجُمْعَةِ وَالْإِمَامُ يَخْطُبُ, जब तुम में से कोई शख्स जुमा के दिन आए इस हाल में कि इमाम खुतबा दे रहा हो, फल यरका रकअतैन, तो चाहिए कि वो दो रकत नमाज पढ़े, दो रकत नमाज पढ़े, वल यतजव्वज फीहिमा, मगर मुख्तसर पढ़े, मगर मुख्तसर पढ़े। अब ये बताइए कि ये जो दूसरी हदीस का दूसरा टुकड़ा है, क्या इसके अंदर किसी तावील की गुंजाइश है, किसी तावील, उनका वाकया खत्म हो गया, फटे पुराने कपड़े में थे, क्या थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद उनको लोगों के सामने पेश करने का था या जो भी था, वो बात खत्म हो गई। अब ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे मुसलमानों के लिए एक आम हुक्म सादिर फरमा रहे हैं, एक आम हुक्म पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए, अगर कोई बंदा लेट में ताखीर से मस्जिद में आता है इस हाल में कि इमाम खुतबा दे रहा है, शुरू कर चुका है, तो भी वो दो रकत नमाज पर मुख्तसर, मगर मुख्तसर पढ़े और फिर बैठे, बगैर इसके बैठना दुरुस्त उसके लिए नहीं है। ये ताकीद है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। अलबत्ता अब दो रकत पढ़ लिया, कहा तो तहतुल मस्जिद थी, चलो दो रकत और पढ़ लेते, नहीं, सिर्फ इसी दो रकत की गुंजाइश है, इससे ज्यादा जो नफिल है इसकी गुंजाइश नहीं। इसकी गुंजाइश कब है, खुतबा शुरू होने से पहले, खुतबा शुरू होने से पहले। और इस हदीस के अंदर एक मसला जो साबित होता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई भी सहाबी अगर गलती करते किसी मसले के अंदर, कुछ समझने के अंदर नादानी की बुनियाद पर कोई ऐसा अमल होता, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको फौरन तंबीह फरमाते। इसी तंबीह की बुनियाद पर बाकायदा एक उसूल वज़ा किया गया कि ताखीरुल बयान अन वक्तिल हाजती ला यजूज, अभी मसला बयान करने की जरूरत है, उस बंदे को मसला मालूम नहीं है, आके बैठ गया, नहीं मालूम कि खुतबे के दौरान भी तहियतुल मस्जिद पढ़ने का जवाज है, तो अगर अभी नहीं बयान करेंगे तो वो तो खलास चला जाएगा,
हाँ मैंने जो कुछ किया देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ही किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको देख रहे थे फिर भी आपने हमको तंबीह नहीं की। तो ये हदीस क्या हो जाती, हदीस तकरीरी हो जाती कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल की इजाजत दी कि कोई बंदा खुतबे के दौरान दाखिल हो मस्जिद में बगैर तहियतुल मस्जिद के बैठ सकता है, एक मसला बन जाता। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन उस पर तंबीह की। तो आप किसी गलत चीज को देखकर उस पर तंबीह किए बगैर नहीं रहते थे। अब यही मसला जो फजर की फर्ज नमाज के बाद सुन्नत को पढ़ने का मसला है, सहाबी उठकर नमाज पढ़ने लगे तो आपने फरमाया अस्सलातैन मअन औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या एक ही वक्त में दो नमाज पढ़नी है, अभी तो हम लोगों ने नमाज पढ़ी है, अभी तुम क्या पढ़ रहे हो। उन्होंने बयान किया, कहा कि अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरअसल जो कबली सुन्नत थी हमारी फजर से पहले वो छूट गई थी, मैं वही पढ़ रहा हूं। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार फरमाई और ये खामोशी इस मसले की बुनियाद बन गई कि हाँ अगर किसी हमारे बहुत सारे भाई क्या करते, पहले ही सुन्नत खत्म करना किसी भी आलम, भले एक रकत फजर छूट जाए, नहीं ये नहीं, इदा उकीमत सलाह फला सलात इल्ला मक्तूबा, इदा उकीमत सलाह फला सलात इल्ला लती उकीमत, जो नमाज खड़ी हुई है उसी को पढ़ना है, कोई और नमाज नहीं। लेकिन अगर आपकी पहले वो छूट गई है नमाज नहीं पढ़ सके तो खलास फर्ज नमाज को इत्मीनान से पढ़ो, तकबीर तहरीमा से इमाम के साथ शामिल हो और सलाम फेर दे इमाम अपना जिक्र अस्कार करने के बाद, फिर अपना दो रकात पढ़ लो फिर जाओ, समझिए। तो यहां इस बात की गुंजाइश नहीं है और यहां इस बात की गुंजाइश मौजूद है। तो ये तंबीह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बर वक्त किया जाता था और इसकी एक मिसाल नहीं बेशुमार मिसाल है। वो सहाबी जिन्होंने आकर मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ी, नमाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम के साथ बैठे हुए थे, जैसे ही वो आए नमाज पढ़कर, आप तसव्वुर करें कि एक आदमी वहां तक आया और अस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, दूर से ही सलाम किया उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ रिवायतों में आता है सलाम का जवाब दिया, बाज़ रिवायतों में आता है सलाम का जवाब ही नहीं दिया। क्या किया आपने, इरजे फसल्ली फइन्नका लम तुसल्ली, वहीं जहां हो वहीं से लौट जाओ, जाओ फिर से नमाज पढ़ो, इसलिए कि तुमने नमाज फसल्ली, इरजे फसल्ली, जाओ फिर से नमाज पढ़ो, फइन्नका लम तुसल्ली, इसलिए कि तुमने नमाज नहीं पढ़ी। उन्होंने तो नमाज पढ़ी थी, लेकिन इसका मतलब यह है कि जो नमाज तुमने पढ़ी वो नमाज तुम्हारी ना पढ़ने के बराबर है, यानी दुरुस्त नहीं है, समझ गए। चाहते तो टोक देते, फिर चाहते तो आप खामोश रहते, जैसे आज हम बहुत सारे लोग करते, पढ़ने दो यार क्या बात, हमें क्या मुश्किल है, नहीं। अगर आप अलबत्ता नीयत का फर्क होना चाहिए, ये साबित करने के लेने के साहब आपको नमाज पढ़नी नहीं आती, मुझे आती है, मैं आपको तंबीह कर रहा हूं, नहीं। अल्लाह ने जो आपको थोड़ी सी इल्म दी है उस इल्म को खुलूस के साथ कि ये बंदा नमाज का सही तरीका सीख ले ताकि वो अल्लाह की बंदगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक करे, यह मकसद होना चाहिए और इसी मकसद से उस बंदे को कबूल भी करना चाहिए। नियत के हिसाब से रिएक्शन भी कभी कभी होता है, साहब मैं तुमसे कम नहीं जानता हूं, आप यकीन माने, यानी एक खैर मैं दूसरे की मिसाल, हमारे साथ ऐसी एक वॉश बेसिन यहां एक बंदा वजू कर रहा था और बाल वाल तो सभी शौक से रखते हैं तो डिस्टर्ब नहीं हो, खराब नहीं हो, या जो भी, या हो सकता है मसलक ही ऐसा रहा हो, मसह करने का वक्त आया तो ऐसे लेके थोड़ा सा पानी ऐसे कर लिया, हो सकता मुमकिन शाफेल मसलक रहा हो तो ये चलेगा उनके यहाँ, या रुख्सत अपनाते हैं कुछ लोग, दूसरे मजहब में दाखिल हो जाते हैं सिर्फ रुख्सत देने के लिए, अल्लाह आलम। बहरहाल मैंने कहा कि भाई तुम्हारा ये मसह ठीक नहीं है, अल्लाह के नबी वसल्लम शुरू पेशानी से यानी शुरू सर से लेकर आखिर तक ले जाते थे, फिर शुरू तक लाते थे। नहीं नहीं मुझे मालूम है, मैंने यानी कई बार प्यार से, बहुत ही प्यार से, नहीं नहीं मैंने जो किया ठीक है, अच्छी बात भाई, अल्लाह जज़ाए खैर दे तुमको, हमें जो मालूम था वो पहुंचा दिया, बाकी काम तुम्हारा है कबूल करने का नहीं कबूल करने का।
خطبے کے دوران پڑھ سکتے نہیں پڑھ سکتے نہیں پڑھ سکتے. حتیٰ کہ ایک جگہ میں ایسی پڑھ رہا تھا، آج کے درس کے لیے ہی پڑھ رہا تھا کچھ، تو اس میں ایک صاحب نے اسی حدیث کے کی شرح ہے، من مس الحصى فقد لغى والی، کہا یہ جو آج کی تسبیحیں بنتی ہیں نا، وہ دانے جو پتھر کے دانے بھی رہتے ہیں، تو انہوں نے جو محمول کیا اس حدیث کو، کہا پتھر چھونے سے مطلب وہ مسجد نبوی کا پتھر نہیں ہے، وہ پتھر تسبیح گننے والے پتھر ہے. یہ ان کی رائے ہے، کوئی ضروری نہیں ہے. دراصل یہ تو جنرل حکم ہے، چاہے وہ مسجد والی پتھر چھوو، چاہے آپ اپنے جیب میں کوئی پتھر رکھے ہو اس کو لا کر چھوو، یا تسبیح والا پتھر چھوو، جو کچھ بھی ہے، یعنی کہ جس سے بھی خطبہ سننے میں ڈسٹرب ہوتا ہے وہ سب کچھ اس حدیث کے اندر شامل ہے. تو اگر آپ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ پڑھے جا رہے ہیں، خطیب اپنا خطبہ دے رہا ہے، آپ اپنا سبحان اللہ الحمدللہ پڑھے جا رہے ہیں، تو اس کا کیا حکم ہے؟ نہیں، خطبے کے دوران یہ بھی یہ ذکر ہے، یقیناً آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن یہ اچھا کام اس جگہ اچھا نہیں ہے، اس جگہ اچھا نہیں ہے. اس جگہ سب سے اچھا کام، جو ایک ہی اچھا کام کی اجازت ہے، وہ ہے خطیب کا خطبہ سننے کی اجازت. انشاءاللہ مختصر دو حدیثیں. معاذ بن عباس رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقرأ فی صلاۃ الجمعۃ سورۃ الجمعۃ والمنافقین، رواہ مسلم، اور اسی سے ملتی جلتی حدیث ہے. ولہ عن النعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ قال کان یقرأ فی العیدین وفی الجمعۃ سبح اسم ربک الاعلی وهل اتاک حدیث الغاشیہ. دونوں حدیثوں میں، پہلی حدیث ہے ابن عباس رضی اللہ عنہما کی، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز جمعہ کے اندر پہلی رکعت میں سورہ جمعہ اور دوسری رکعت میں سورہ منافقون پڑھا کرتے تھے، اور صحیح مسلم کی ہی روایت ہے، نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں کہ کان یقرأ فی العیدین وفی الجمعہ، عیدین عید الفطر اور عید الاضحیٰ اور جمعہ کے اندر کیا پڑھتے تھے؟ سبح اسم ربک الاعلی سورہ اعلیٰ، وہل اتاک حدیث الغاشیہ، یعنی پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ سبح اسم، اور دوسری میں هل اتاک حدیث الغاشیہ. تو عیدین میں بھی اور جمعہ میں بھی، البتہ جمعہ کے سلسلے میں ابھی آپ کے سامنے دو حدیثیں آ گئیں، ایک حدیث میں ہے سورہ جمعہ اور سورہ منافقون، اور دوسری حدیث میں ہے سورہ اعلیٰ اور غاشیہ. تو اب اس کا مطلب، اور دونوں میں کانا یقرأ کا لفظ ہے کہ آپ پڑھتے تھے، پڑھتے رہتے تھے، اور یہ ہے کیا؟ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس، استمرار پایا جاتا ہے اس کے اندر. لیکن اس استمرار کا مطلب یہ نہیں کہ آپ صرف ایک ہی سورت کو اپناتے تھے، صرف اور صرف سورہ جمعہ اور سورہ منافقون ہی پڑھتے تھے، بلکہ دونوں حدیثوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس یعنی دونوں حدیثوں کا تقاضا یہ ہے کہ آپ غالباً یہی پڑھتے تھے. یعنی اگر مان لیجئے مہینے میں چار جمعہ ہے، تو چار میں دو جمعہ میں یہ پڑھتے، دو جمعہ میں یہ پڑھتے، تو پھر کیا ہوا؟ گویا کہ ان چند سورتوں سے، ان یعنی چار سورتوں سے باہر آپ نہیں نکلتے تھے. پھر کیا ہوتا؟ آپ کی غالبی حالت کیا ہوتی؟ ٹکراؤ نہیں پیدا کرنا دونوں حدیثوں میں، نہیں تو ٹکراؤ پیدا ہو جائے گا کہ اگر آپ سورہ جمعہ اور منافقون پڑھتے تو پھر یہ حالت آکا اور سب حسمہ کی روایت کہاں سے آ گئی. تو ٹکراؤ نہیں ہے، کبھی یہ پڑھتے کبھی یہ پڑھتے. اب آپ اگر یعنی کوئی خطیب اور کوئی نماز امام اگر فکس نماز میں فکس سورت پڑھنے کا عادی ہو جائے، تو پھر سننے والا یہ کہے گا آپ یہی پڑھا کرتے تھے، آپ یہی پڑھا کرتے تھے. اتفاقات بھی ہو سکتے ہیں کہ دونوں حدیث کے جو راوی ہیں وہ الگ الگ ہیں، اتفاق ابن عباس رضی اللہ عنہ کا زیادہ اتفاق سورہ جمعہ اور منافقون سے ہو، اور نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ کا زیادہ اتفاق سبح اسم اور غاشیہ سے ہوا ہو. بہرحال کبھی یہ پڑھتے تھے کبھی یہ پڑھتے تھے، لیکن ان چار سورتوں سے باہر زیادہ نہیں جاتے تھے. یہ ہے اس حدیث کا مفہوم.
دوسرے اس ان دونوں حدیثوں سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ جمعہ کی نماز میں قرت کیسی ہوگی؟ جہری ہوگی. دن کی نماز ہے ظہر عصر میں قرت جہری نہیں ہوتی ہے، لیکن نماز جمعہ کے اندر قرت جہری، پہلے سورہ فاتحہ، پھر سورہ جمعہ، اس کے بعد دوسری رکعت میں منافقون، یا سورہ فاتحہ پہلے اس کے بعد سبح اسم ربک الاعلی پہلی رکعت میں، دوسری رکعت میں هل اتاک حدیث الغاشیہ سورہ فاتحہ کے بعد. سمجھ گئے؟ یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت اور جہری نماز ہونے کی دلیل، ورنہ صحابی کو کیسے پتا چلتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ ٹھیک ہے کبھی کبھار تو ایسا ہو سکتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرت کرتے کرتے آواز تھوڑی سی بلند کر دیتے، پیچھے کے لوگ بھی جو بالکل پیچھے رہتے ان کو پتا چل جاتا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، لیکن وہ کبھی کبھار ہوتا. یہاں ہے کانا یقرو، آپ پڑھتے تھے، یعنی برابر پڑھتے تھے، یعنی ہم لوگ برابر سنتے تھے، آپ برابر پڑھتے تھے. تو یہ کیا ہوا، کس یعنی خاصیت کیا ہے؟ یہ جہری نماز کی خاصیت ہے. اور یعنی یہاں بھی وہی بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سورتوں کا جو انتخاب کیا، وہ انتخاب کی بنیاد یا انتخاب کا سبب یقیناً ان سورتوں کا مضمون، ان سورتوں کا مؤثر انداز عبرت اور موعظت کے اندر، کہ اس وقت اتنے لوگ سارے مسلمان تقریباً یعنی حتیٰ کہ چھوٹی چھوٹی مسجدوں سے بھی ابھی جامع مسجد کے اندر آئے ہوئے ہیں، ایک نہایت ہی بہترین موقع ہوتا ہے کہ ان تک زیادہ سے زیادہ عبرت کی باتیں پہنچا دی جائیں، زیادہ سے زیادہ معجزت کی باتیں پہنچا دی جائیں. سورہ جمعہ کے اندر تو باقاعدہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودیا للصلاۃ من یوم الجمعہ، یہاں سے لے کر آخر تک جمعہ کے اندر حاضر ہونے کی ترغیب ہی ہے، تو یہ یقیناً جمعہ کی مناسبت سے ہے. سورہ منافقون کے اندر بعض علماء نے کہا کہ منافقین عام طور پر نمازوں سے غائب رہا کرتے تھے، وہ خاص طور پہ کون سی نماز سے غائب رہتے تھے منافقین زیادہ؟ فجر اور عشاء. کیوں؟ اس لیے کہ دراصل ان کا من تو لگتا نہیں تھا نماز پڑھنے میں، ایمان تو تھا نہیں، دکھانے کے لیے آتے تھے. تو جن نمازوں میں یہ امید زیادہ ہوتی کہ لوگ ان کو دیکھیں گے یا اس بات کا خطرہ زیادہ ہوتا، اندیشہ زیادہ ہوتا کہ نہیں آؤں گا تو میں پہچان لیا جاؤں گا کہ فلاں آدمی نہیں آتا ہے نماز میں، تو ان نمازوں میں آتے. لیکن لائٹیں تو تھی نہیں، تو عشاء کی نماز بھی اندھیرے میں ہوتی تھی اور فجر کی نماز بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اندھیرے میں پڑھنے کی، غلط میں پڑھنے کی. تو یہ دونوں نمازیں تھیں، وہ معمول ہو جاتے تھے، نہیں گیا تو بھی کوئی پہچان نہیں سکتا، ادھر والے سمجھیں گے ادھر کھڑا ہوا ہے، ادھر والے سمجھیں گے ادھر کھڑا ہوا ہے، آگے والے سمجھیں گے پیچھے کھڑا ہوا، پیچھے والے سمجھیں گے آگے کھڑا ہوا، کام چل جائے گا. سمجھ گئے؟ تو یہاں جمعہ کا معاملہ، جمعہ میں تو جمعہ تو بھائی دل میں ہوتی، اور جمعہ میں جو نہیں آئے وہ سب سے بڑا نفاق کا داغ اس پہ لگ سکتا تھا، تو جمعہ میں سارے منافقین آتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ منافقین پڑھ کر ان کو سنا دیتے تھے کہ اپنا انجام بھی سن لو، اپنا کام بھی سن لو، اپنا سب کچھ سن لو. اسی طرح سبح اسم ربک الاعلی کا معاملہ ہے، بڑی ہی یعنی اللہ رب العالمین کی صفات، اللہ رب العالمین یعنی کہ جو عظمت ہے، اللہ رب العالمین کی طاقت ہے، اللہ رب العالمین کی قدرت ہے، وہ اس سورت کے اندر سب سے پہلی ہی آئے سبح اسم ربک الاعلی، اپنے بلند و بالا رب کی تسبیح بیان کیجیے. اعلی اعلی، اللہ نے کہا اعلی، ٹھیک ہے نا، ربک الاعلی. اب اعلی جو یہاں بیٹھے ہیں ان کو کہیں گے، جو اوپر ہیں چھت پہ ان کو کہیں گے، کن کو کہیں گے؟ معقول سی بات ہے. لیکن آج ہم کیا کہتے ہیں؟ نہیں، اللہ تعالی ادھر بھی ہے، ٹیبل کے نیچے بھی ہے، نعوذ باللہ من ذلک، ہے کہ نہیں؟ کہتے کہ نہیں کہتے بھائی؟ آپ چاہے اپنی زبان سے یہ کہو چاہے نہیں کہو، اللہ ہر جگہ ہے کا مطلب کیا ہے؟
اللہ ہر جگہ ہے کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بھی بتائے، کوئی بھی، اللہ ہر جگہ ہے. اللہ کہتا ہے ربک الاعلی، اللہ بلند و بالا ہے. الرحمن علی العرش استوى ثم استوى علی العرش، اللہ یہ فرماتا ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ ہر جگہ ہے. تو یہاں یعنی اللہ رب العالمین کی ذات اعلی، صفات علیا سب اس کے اندر بیان کی گئی. هل اتاك حدیث الغاشیہ کے اندر سبحان اللہ، چھوٹی سی سورت ہے، جنت کی پوری تصویر کشی اور جہنم کی پوری تصویر کشی اس سورت کے اندر موجود ہے. دنیا سے یعنی کوئی انسان اگر، بہت سارے ہمارے بھائی کہتے ہیں نا کہ مجھے آپ کیا کریں، دل اتنا سخت ہو گیا، پتھر ہو گیا کہ پگھلتا نہیں ہے. یہ شکایت موجود ہے، ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ہماری برائیوں پہ برائیاں کرتے جانا، یہی وجہ ہے. دل پر کیا ہوتا ہے؟ زنگ لگ جاتا ہے، مہر لگ جاتی ہے. دل میں اللہ کی روشنی جو ہے داخل نہیں ہوتی، اللہ کا ڈر داخل نہیں ہوتا، خوف داخل نہیں ہوتا، ہے کہ نہیں؟ لیکن میرے بھائی اور دوستو، یہ سخت دل اگر موت کو یاد کر لے، قبر کے مراحل کو یاد کر لے، اور یعنی میدان محشر کے جو بہت سارے یعنی واقعات یا بہت سارے جو ہے مناظر اور مواقف بیان کیے گئے ہیں، الگ الگ ایک ایک موقف کہ میدان محشر میں لوگوں کا حال کیا ہوگا، افراتفری کیا ہوگی، باپ بیٹے سے منہ چرائے گا، بیٹا باپ سے منہ چرائے گا، بیوی شوہر سے، شوہر بیوی سے، ہے کہ نہیں؟ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا موقف، وللہ المثل الاعلی، ہر بندہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوگا، اس رب کے سامنے جس رب سے ہماری کوئی بھی حرکت چھپی ہوئی نہیں ہے. والصلاۃ کا معاملہ، وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا. پل صراط پر سے گزرنا سب کو ہے، نجات اس کو ملے گی جو اللہ سے ڈرے گا، باقی سب گر جائیں گے. تو ایک ایک موقف اگر انسان یاد کر لے اور اس پر ذرا غور کر لے تو پتھر سے پتھر دل پگھل جائے گا. کیا بہت سارے پتھر دلوں کو ماں باپ ان کے مر جاتے تو روتے دیکھا گیا کہ نہیں دیکھا گیا؟ دیکھا گیا. وہ پتھر دلی کہاں چلی جاتی ہے؟ کہاں چلی جاتی ہے؟ جو کہتے ہیں ہمارا دل پتھر ہے، تو تمہاری بیوی مر جائے، بیٹی مر جائے، بیٹا مر جائے، باپ مر جائے، ماں مر جائے، یہ آنکھوں سے آنسو کیوں آتا ہے؟ یہ پتھر دلی نہیں، وہ تمہارا پتھر دل بھی اس وقت پگھل چکا ہوتا ہے، سمجھ گئے؟ تو موت ایسی چیز ہے، آخرت کی یاد ایسی چیز ہے، قبر کی زندگی ایسی چیز ہے کہ جس سے ہر پتھر دل کا دل پگھل جاتا ہے. لیکن اب جو لوگ ایسے بھی بہت خوب یعنی دل دہلا دینے والی تقریریں سنتے ہیں پھر بھی دل نہیں پگھلتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے نا، ایسا بھی ہوتا ہے، یہ وجہ کیا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ کو بتاؤں میرے بھائی اور دوستو، اس کی وجہ ہے ہماری غفلت. یعنی اس وقت بھی جب یہ کلمات ہمارے کانوں کے پردوں سے ٹکرا رہے ہوتے ہیں، جو کلمات پتھر کے سینوں کو بھی چیر سکتے ہیں، لیکن وہ ہمارے کانوں کے پردوں سے ٹکرا کر اندر نہیں آتے، باہر چلے جاتے ہیں. اس لیے اندر اثر نہیں کرتے، نہیں تو یہ کلمات اگر اندر جائیں تو اثر کیے بغیر ممکن نہیں ہے. لیکن ہماری غفلت کا عالم یہ ہے کہ ہم یہاں ہو، تقریر ہو رہی ہے، یہ دنیا الگ ہے، ہماری دنیا الگ ہے، ہم سن رہے ہیں لیکن دوسری دنیا میں، صرف ایسے جیسے کچھ بس کوئی آواز آ رہی ہے، ہم غور نہیں کرتے، فکر نہیں کرتے، تدبر نہیں کرتے، اس کی حقیقت تک پہنچنے کی کوشش نہیں کرتے. ہاں اپنے سامنے کتنے مردوں کو لے آ کر دفن کر کر چلے آتے،
कुछ भी नहीं महसूस होता। कुछ लोग तो बाकायदा कब्रिस्तान पर जाकर कब्रिस्तान से चंद मीटर की दूरी पर बैठकर, हाँ तुम्हारा बिजनेस कैसा है, तुम्हारी नौकरी कैसी है, तुम्हारा ये कैसा है, तुम्हारा ये कैसा है, उस जगह भी है? एक भाई के साथ अभी क्या होने वाला है उनको एहसास नहीं होता, जबकि अल्लाह के नबी सल्लम की कैफियत क्या होती थी? यानी उस वक्त जैसे सरों पर परिंदे बैठे होते हुए उस तरह से सहाबे कराम और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों की कैफियत ही होती थी। सर नीचे किए रहते थे अल्लाह के नबी सल्लम, सर ऊपर नहीं उठाते थे जब, और उठाते थे तो वाज नसीहत आखिरत से डराने वाली वाले कलिमात ही आपकी जबान मुबारक से निकलते थे। उसको दुनिया की कोई चीज नहीं, दुनिया की कोई बात नहीं, लेकिन ये हमारी गफलत की इंतहा है कि ऐसे नाजुक मौके पे, ऐसे वक्त में, ऐसे यानी ऐसे मुअस्सिर कलिमात और ऐसी मुअस्सिर और बलीग तकरीरें सुनकर भी हमारी दिल की दुनिया नहीं बदलती। दरअसल उस दुनिया में हम ये कलिमात दाखिल होने का मौका ही नहीं देते, दरवाजा ही नहीं खोलते, इसलिए नहीं तो मेरे भाई और दोस्तों ये मौत और मौत के बाद से लेकर आखिरत तक जितने मराहिल हैं, अगर उस उन मराहिल पूरे पर या चंद पर या एक पर अगर गौर से कोई बंदा उस सोच ले तो पत्थर से पत्थर दिल पिघल कर ही रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि परवरदिगार हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम कुरान को सुनें, कुरान को समझें, उससे नसीहत हासिल करें, और इस तरह की जो अहादीस हैं जो हमें ऐसे रास्ते की तरफ तवज्जह दिलाती हैं जिन रास्तों पर चलकर हम अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं, अपनी वो मंजिल जिसकी तलाश और जिसकी जिस तक पहुंचने के लिए हम इस दुनिया के अंदर उतारे गए हैं। मेरी मुराद है जहन्नम से नजात और जन्नत तक वसूल। परवरदिगार से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हमारे लिए वो असबाब मुहैया और मुयसर फरमाए कि जिसकी बुनियाद पर हम अपनी उस मंजिल तक पहुंच सकें। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। एक है हमारे किसी साथी की तरफ से, उनकी वालदा की सेहत के लिए दुआ की दरख्वास्त है। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि परवरदिगार उनकी वालिदा को सेहत शफाए कामिल व आजिल अता फरमाए। तमाम मुसलमानों के बीमारों को अल्लाह रब्बुल आलमीन शफाए कामिल व आजिल अता फरमाए। ये भी मुझे लगता है कि ये दोनों किसी साहब ने लिखा अपने साथी की तरफ से, और शायद जिनकी वालदा की तबीयत खराब है उन्होंने खुद लिखा है, दोनों एक ही चीज़ लग रही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन सबके लिए आसानियां पैदा करे, सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ परवरदिगार दुनिया के अंदर बाकी रखे, नेक अमल की तौफीक अता फरमाए, सही अकीदे पर कायम रखे। अगर इमाम यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आए उस वक्त दरूद पढ़ना, क्यों? इसलिए कि ये आप इमाम के साथ ही चल रहे हैं, नबी का नाम आता है तो दरूद, लेकिन ख़त्म हो जाए फिर यानी आप खतीब के साथ साथ चलें, समझिए नबी का नाम आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने पढ़ लिया खत्म। जी जी हाँ पढ़ी पढ़ी। ये देखिए ये क्या है, आपको ये नहीं कहा जाएगा कि आप दरूद पढ़ रहे हैं तो खतीब से अलग हो गए, खतीब के साथ साथ आप चल रहे हैं। देखिए वो हाथ उठाने का मसला जो है कि अगर आप देख रहे हैं खतीब ने हाथ उठाया हुआ है तो आप भी हाथ उसकी इत्तिबा में उठा सकते हैं, और अगर खतीब ने हाथ नहीं उठाया हुआ है दुआ कर रहा है तो आमीन कहने में तो कोई हर्ज नहीं। इंशाल्लाह बिल्कुल आमीन, तो उसी के साथ आप इमाम के साथ ही हैं, कोई भी काम
جو آپ کو خطبے کے سننے سے غافل کر دے, خطبہ غور سے سننے سے غافل کر دے, وہ کام نہیں کرے. باقی خطبہ کو غور سے سننے کے لیے جتنے بھی یعنی تقاضے ہیں وہ اگر آپ امام کے ساتھ ساتھ پوری کر رہے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ان شاء اللہ. لیکن اس کی وہ حیثیت نہیں ہے جو جمعہ کے خطبے. ہاں بالکل, کوئی پکڑ نہیں, کوئی پکڑ نہیں. لیکن یہ ہے کہ حرص کرنا چاہیے کہ آپ کی کوئی بات یعنی مس نہیں ہو, بات سمجھنے میں غلط فہمی نہ ہو, تو اس کے لیے غور سے سننا چاہیے. لیکن اگر کوئی مان لیجیے کچھ ضرورت ہے, موبائل پہ فون آ گیا, ضروری کال ہے, باہر نکل کر آپ کال کر لے رہے ہیں اور کچھ اس طرح کی بات, تو جمعہ کے خطبے کی جو حیثیت ہے وہ باقی اور خطبوں, باقی اور تقریر, باقی اور درس دروس کی وہ حیثیت نہیں ہو سکتی. آنے کے لیے تو بہت اجر ہے. جی جی, اس طرح کے درس دروس کے لیے جب تک انشاءاللہ آپ بیٹھیں گے, جب تک اللہ کی رحمت, سکینت, رحمت کے فرشتے آپ کو ڈھانپ کے رکھیں گے, یہ صحیح حدیثوں میں موجود ہے. باقی اللہ کی مغفرت ہوتی ہے جو لوگ. جی ٹھیک, وہاں پہ ہر جمعے کو ڈونیشن باکس ہوتے ہیں, جو چھوٹے باکسز ہوتے ہیں وہ ایسے کہ ادھر سے ہوتے ہیں, ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ تک جاتے ہیں, تو ہر آدمی جیسے ہی اس کے سامنے آتا ہے تو وہ پیسے اٹھنے آتا ہے, اس کے بارے میں اس عمل کو بھی خطبے کے دوران جاری نہیں رکھنا چاہیے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آپ کچھ نہیں کر سکتے اس وقت, زیادہ زیادہ ہی کر سکتے ہیں کہ آپ اس طرف توجہ نہیں دیں, آئے گا ڈبہ چلا جائے گا. آپ خطیب کی طرف متوجہ رہیں, ڈالنا ضروری تو نہیں ہے, کوئی آپ کو فورس تو نہیں کرتا. اچھا پاس, جی اللہ عالم, یعنی میں سمجھتا ہوں کہ یعنی اس غلط کام میں تعاون بھی نہیں کرنا چاہیے. آپ نہیں پاس کریں گے تو آپ کے بغل والا کھینچ لے گا, میں جانتا ہوں. سمجھئے, ایک نمبر. دوسرے نمبر پہ مسئولین کو تنبیہ کرنا چاہیے کہ بھئی یہ چیز, اسی حدیث کا حوالہ دے کر ان کو بتانا چاہیے, کیونکہ پورے مسجد میں موجود سارے لوگوں کو ڈسٹربینس ہوتی ہے, ایک بار تو ڈبہ پہنچتا ہی ہے سب کے سامنے, تو سارے لوگوں کو بھی یہ غلط ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے. اور آپ اس کو یا تو پہلے کر لو یا تو پھر سلام پھیرنے کے بعد کرو, جی اس دوران نہیں ہونا چاہیے. دراصل صحابہ سے تو اللہ علم میرے ذہن میں فی الحال کچھ نہیں ہے, لیکن علماء کی جو بات ہے سلسلے میں کہ